انشاءاللہ تعالی اگلے جمعہ سے جماعت احمدیہ یو کے کا جلسہ سالانہ شروع ہو رہا ہے. اس سال انشاءاللہ تعالی تین چار سال بعد تقریباً جلسے میں شمولیت کے لیے باہر سے بھی بڑی تعداد میں مہمان آئیں گے, بلکہ مہمانوں کی آمد شروع ہو چکی ہے. اللہ تعالی ان سب سفر کرنے والوں کے سفر میں آسانیاں پیدا فرمائے اور حفاظت سے یہاں پہنچے ہیں بھائی سب. اور جلسہ کے مقصد سے حقیقی فیض اٹھانے والے ہوں, اسی طرح یو کے میں رہنے والے احمدی بھی حقیقی جذبے اور روح کے ساتھ جلسے میں شامل ہوں, اور صرف یہ بات مد نظر ہو کہ ہم نے جلسے کے دنوں میں روحانی معاہدہ حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے.